یہ سامنے نظر آنے والی سڑک لاہور اسلام آباد موٹر وے ہے۔ اس موٹر وے کے دوسری طرف شہر پنڈی بھٹیاں آباد ہے۔ یہاں یہ سلابی بند ہے، اس بند کی دوسری طرف بھی آبادی ہے۔ سلابی پانی موٹر وے کی وجہ سے آگے شہر میں داخل نہیں ہو سکا۔ تقریباً یہاں سے 15 کلومیٹر دور دریائے چناب ہے، یہاں سے 15 کلومیٹر ہے، اور یہاں سے ہیڈ قادرآباد تقریباً 45 سے 50 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ تو اس پورے رقبے میں تقریباً 700 یا 800 کے قریب جو ہے وہ چھوٹے بڑے دیہات آتے ہیں، جو اس وقت سارے متاثرہ ہیں۔ میں جس جگہ پہ کھڑا ہوں یہ ایک حفاظتی بند ہے۔ اس کے دوسری طرف جو ہے وہ پانی نہیں ہے۔ زیادہ تر متاثرین جو ہے یہاں سے اٹھ کر ان علاقوں میں آ گئے ہیں اور اس وقت کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہیں۔ وہ اپنے جانوروں کے ساتھ، مویشیوں کے ساتھ اور اپنے قیمتی ساز و سامان کے ساتھ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ 2 دن سے مسلسل بارش ہو رہی ہے اور بارش بھی کافی موسلا دھار ہے۔ متاثرین اللہ کے رحم و کرم پہ ہیں۔ کوئی عوامی نمائندہ یا کوئی آرمی کا یونٹ یا کوئی حکومتی سطح پر کسی قسم کی کوئی امداد فراہم نہیں کی گئی ہے۔ یہاں پہ جتنی امدادی کارروائیاں ہو رہی ہیں وہ صرف اور صرف مذہبی جماعتوں کی رفاہی تنظیمیں ہی یہ کام کر رہی ہیں۔ خوراک، میڈیکل فیسلٹیز، صاف پانی اور دیگر ضروریات کی چیزیں صرف مذہبی جماعتوں کی رفاہی تنظیمیں ہی مہیا کر رہی ہیں۔ میں اس وقت موٹر وے کے دوسری سمت میں ہوں، جو شہری آبادی والا حصہ ہے۔ یہ سامنے آپ کو گھر نظر آ رہے ہیں، مسجد بھی نظر آ رہی ہے۔ یہاں دیکھیں گے تو ساری آپ کو آبادی نظر آ رہی ہے۔ سامنے کچھ گورنمنٹ کے دفاتر اور سکول ہیں۔ کچھ دور آپ کو یہ چاول چھڑنے کی فیکٹری نظر آ رہی ہے، اور یہ سامنے آپ کو گورنمنٹ کے دفاتر ہیں اور سکولز ہیں۔ موٹر وے کے دوسری طرف پانی کی سطح بلند ہونے کی وجہ سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ موٹر وے کے نیچے جتنی آبی گزرگاہیں ہیں جو پہلے بند رکھی گئی تھیں وہ آج کھول دی گئی ہیں، جس کی وجہ سے پانی ان علاقوں میں آنا شروع ہو چکا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں دور تک پانی ہے اور چاول کی فصلیں نظر آ رہی ہیں۔ چاول کی فصلوں کی جو ہائٹ ہے وہ تقریباً 3 سے 4 فٹ ہوتی ہے، وہ اس وقت تقریباً تھوڑا تھوڑا نظر آ رہی ہیں۔ تو پانی اس وقت 3 فٹ کی بلندی پر ہے۔ اس سے آگے ایک اور روڈ ہے جس کو سرگودا بائی پاس کا نام دیا گیا ہے۔ وہ روڈ سرگودا روڈ ہے، پنڈی بھٹیاں سے سرگودا جانے والی روڈ ہے، وہ بھی کافی اونچی ہے۔ وہ بھی پانی کو روکنے کے لیے بنائی گئی ہے، یا پانی سے بچاؤ کے لیے اس کی جو ہائٹ ہے وہ کافی اونچی رکھی گئی ہے۔ وہ سڑک بھی اس وقت پانی کو روکے ہوئے ہے۔ میں جس جگہ ابھی کھڑا ہوں یہ پنڈی بھٹیاں سے سرگودا جانے والا روڈ ہے۔ اس روڈ کی اونچائی بھی تقریباً 20 فٹ کے قریب ہے۔ یہاں سے موٹر وے تقریباً 3 کلومیٹر ہے۔ موٹر وے سے گزرنے والا پانی اس وقت یہاں موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے سارا پانی ہے، اور یہاں اس کے پیچھے بیک پہ تقریباً 3 کلومیٹر دور موٹر وے ہے۔ اس وقت پانی چونکہ صبح چھوڑا گیا ہے تو پانی آہستہ آہستہ ان علاقوں کو بھر رہا ہے۔ یہ آپ نیچے دیکھ رہے ہیں یہ ساری چاول کی فصلیں ہیں، پیچھے آبادی ہے اور مختلف گورنمنٹ کے دفاتر ہیں۔
مسلسل بارشیں ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے پانی کی سطح بلند ہوتی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ بھارت سے مزید پانی چھوڑا جا رہا ہے جو دریائے چناب میں سیلاب کا باعث بن رہا ہے۔ پانی کی سطح مزید بلند ہوتی جا رہی ہے۔ اس کے بارے میں گورنمنٹ یا سرکار کوئی کام کرتی نظر نہیں آ رہی۔ لوگوں کو اللہ کے رحم و کرم پہ چھوڑا ہوا ہے۔ حکومتی بیان بازی صرف باتوں تک محدود ہے، کوئی عملی کام نہیں کیا جا رہا۔ سوال یہ ہے کہ پاکستانی سرکار سیلاب کے لیے کوئی اقدامات کرے گی یا صرف لوگوں کو اللہ کے رحم و کرم پر چھوڑا جائے گا؟ متاثرین کی بحالی کے لیے کیا کام کیے جائیں گے؟ جو ابھی تک نظر آ رہا ہے اس میں ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ پاکستانی افواج ہوں یا سرکار ہو، ان کی طرف سے کوئی پازیٹیو اقدامات نظر نہیں آئے۔ متاثرین پریشان ہیں کہ ان کی فصلوں کا نقصان یا ٹوٹے گھروں کا نقصان کیسے پورا ہوگا۔